ایک کچن نائف تھی, وہی تھا مین ہتھیار ہمارا جس سے ہم نے یہ پوری ٹنل کھو دی. ادھر سے باہر سے پتھر پتھر اٹھایا, اینٹ اینٹ, ادھر سے وہ فائر کرتے تھے, ادھر سے میں اندر سے ٹھک اس کو مارتا. تو دی اسٹرائک آن دی آن دیٹ سریا, یہ اس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے, ادھر سے فائر ہوتا, ادھر سے ٹھک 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 ٹھک, اینڈ وہ ہم نے اس کا جو سرفیس تھی وہ توڑ لی. پانچ باتھ روم تھے, تو نیئرسٹ باتھ روم ٹو دی بارڈ وائر فینس تین فینسز کی لائن تھی, ایک سب سے بڑی, پھر اس کے آگے چھوٹی, اس کے بعد پھر ہم نے سوچا کہ یو نو دس از دی پلیس, ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ, کیسے شروع کریں. 7 فٹ کی فائرنگ رینج تھی, اس میں ایوری ڈے دے یوز ٹو فائر, جب فائر کرتے تھے تو ہمیں آوازیں آتی تھیں, تو ہم نے وی کوآرڈینیٹڈ ان سچ اے مینر کہ میں نے آئی واز دی ون ہو سیٹ ان دی باتھ روم, اس کونے, اس طرح دیوار ہے نا, دیوار کے دو دیواریں جہاں پر ملتی ہیں اس کے کونے میں ہم نے جگہ کو نشان لگا دیا کہ یہاں پر ہم نے ٹنل کھودنی ہے. یہ کام ہم دن کو کرتے تھے, وی یوز ٹو انیشلی ورک ڈیورنگ ڈے ٹائم, اس لیے کہ دن کو ہم باہر سینٹری بیٹھتا تھا جو جہاں سے یہ انٹر کرتے تھے, ایک آدمی اس کے پاس بیٹھتا تھا وہاں پر, اور جو ہی کوئی ادھر سے آتے تھے تو وی یوز سے کہ اسٹاپ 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 اسٹاپ, اور پھر یہ اسٹاپ کی میسیج رائٹ ڈاؤن تک ادھر پہنچ جاتی. تو ایک دم کو جب کوئی آ جاتا تھا تو دین وہ پانی کے اندر وہ تولیہ رکھ کے اس کو پانی میں ہلانا شروع کر دینا, ہی وڈ تھنک کہ کپڑے دھو رہا ہے نہا رہا ہے, یو نو. تو وہ آتے تھے باتھ روم کا چکر لگاتے تھے, بٹ اس باتھ روم میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی بندہ نہا رہا ہوتا تھا یا کچھ سلسلہ کر رہا تھا. اٹ نیور اکرڈ ٹو دیم کہ یہاں پر یہ کار کیا رہے ہیں. پھر ہم نے یہ کیا کہ جو لوٹے ہیں نا, لوٹے وہ بھر کے, تو لوٹوں میں مٹی سے بھر کے, تو وی وڈ گو ٹو دی ڈیپ ٹرینچ لیٹرین, وہاں پر لوٹوں کو پانی اس میں پھینک دیتے, اور آہستہ آہستہ وہ جو ڈیپ ٹرینچ لیٹرین تھی وہ شارٹ, وہ ڈیپ کے بجائے وہ چھوٹی سی وہ ٹرینچ بنتی گئی. تو وہ آتے تھے, دے وڈ کیری آؤٹ چیکس, بے شمار انہوں ہمیں کیا آ کے بتانا کہ جی ہمارا کیمپ میں بہت زیادہ سیکیورٹی ہے, یہاں سے کوئی نہیں بھاگ سکتا. ہم نے کہا جی بالکل, آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں, وی جس طرح بھیگی بلی نہیں ہوتی, ہم اس طریقے سے ان کے ساتھ یو نو وی یوز ٹو بہیو. جو کچن کا نائف ہوتا ہے وہ وہاں سے چوری کر کے, تو وہ اتنا بڑا تھا, وہ ہم لے آئے وہاں سے, اور اس کے ساتھ مٹی وہ اس طرح کرتے تھے, وہ مٹی کھودتی رہتی تھی. ہم کے ساتھ 8 فٹ نیچے گئے اس کے, اور 8 فٹ نیچے جانے کے بعد دین وی اسٹارٹیڈ, یعنی ہم پھر باہر کی طرف اس کا رخ کیا. اس میں کوئی اسپورٹ نہیں تھی, کوئی کچھ نہیں تھا, یو نو. تو جمیل جو تھا مچھی پنجاب کا, اس نے وہ پہلے اس کو کھولا, اس کو اندر ہی مینٹین, تو اندر گیا تو یو نو اس نے دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے مینڈک جو ہیں نا بیس کے اندر کٹھے ہوئے ہیں. اس کرال کرتا کرتا وہ آگے گیا, تو اس نے کہا, اینڈ دین ود ڈیڈلی اسپیڈ ہی ریٹریٹ ہز, یو نو, پیچھے تیزی سے کرال کرتا ہوا بیکورڈ وہ باہر نکلا. رنگ اس کا فاق, اس نے کہا کہ سر وہ سانپ ہے. آئی سیڈ کہ دیکھو ابھی سانپ شانپ ہے, وی شوڈ ناٹ سینڈ دیز ینگسٹرز, ایسے اٹ از آور ڈیوٹی. ہم نے سروں کے اوپر جیسے کفن نہیں باندھتے, وہ سروں کے اوپر رومال شمال باندھے, ہاتھوں کے اوپر وہ سانپوں کے غلاف چڑھائے. جب ادھر پہنچے تو سانپ تھا اوپر سے مٹی کا تودا اس کے اوپر گرا ہوا تھا, اٹ واز ہاف ڈیڈ. وردی ہم نے رکھی ہوئی تھی, ہم نے کہا ویل اسکیپ ان یونیفارم, کوئی مغرب کی نماز پڑھ کے وی اوپن دی ٹنل اینڈ وینٹ ان. نادر پویز فالوڈ بائی می فالوڈ بائی نور. وہاں سے پھر ہم نظام الدین اولیاء کے دربار میں گئے کہ چلو کوئی کھانا وانا کھاتے ہیں, جا کے وہاں پر سلام کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں. اینڈ جب ہم کو ڈر لگتا تھا کہ کوئی پکڑے جانے کا امکان ہے, تو سب سے زیادہ رش والی جگہ ہوتی تھی وہ ہم نے ریکی کر لی تھی, ہم ادھر چلے جاتے. آخری 30-40 میں رہتے تھے, تو اس وقت پاکیزہ فلم لگی ہوئی تھی انڈیا میں, تو ہم نے سوچا چلو یار لیٹس لاسٹ فلنگ ایٹ لائف, چلو ایک آج مزہ کرتے ہیں تھوڑا. سو وی باٹ یہ 10 آنے والی جو سب سے آگے والی ٹکٹیں نہیں ہوتی, وہ پیسے اتنے تھے وہ خریدے, اور جا کے ہم ایک ادھر ایک ادھر ایک ادھر بیٹھے, اکٹھے بھی بیٹھتے بھی تھے ڈرتے ہوئے
خیر ہم نے فلم دیکھی, بڑا انجوائے کیا. پیچھے ٹیکسی آ کر رکی, اس کو ہم نے کہا کہ جی ہمیں آپ پاکستان امبیسی کے نزدیک کی جگہ ہے ادھر چھوڑ دیں. جب اس نے کہا وہ پاکستان کا جھنڈا نظر آیا تو آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اتنی خوشی ہوئی اس کو دیکھ کے جھنڈے کو. جب ہم لینڈ کیا دی فرسٹ تھنگ واز میں سجدے میں گر گیا وہاں پر اپنی زمین کے اوپر. اینڈ بہت یعنی تھوڑا شاید آنسو بھی نکلے ہوں گے مجھے, یو نو, لیکن سب سے جب سب سے بات یہ تھی کہ میں جب سجدے میں گرا تو ایسے لگا کہ میں کسی جنت پہ پہنچ گیا.